पेश खिदमत है डॉक्यूमेंट्री शुजाउद्दीन शाहिद। महाराष्ट्र का इलाका विदर्भ बरार गुनागू खुसूसियत का हामिल रहा है। इसी विदर्भ का एक जिला अमरावती, जो कि एक जरखेज जमीनी इलाका है और ज़राती एतबार से मकबूल है और एक तालीमी मरकज एजुकेशन हब के तौर पर भी जाना जाता है। इस जिले को इस बात का शर्फ हासिल है कि भारत की पहली खातून सदर जमहूरिया हिंद प्रतिभा बाई पाटिल यहां की बहू हैं। बैनुल अक़वामी अदीबा मरहुमा वाजिदा तबस्सुम का बचपन भी यहीं गुजरा। इस जिले का एक छोटा सा गांव बेवदा, जिसकी आबादी 30,000 नफूस पर मुश्तमिल है, जो कि आदर्श गांव के खिताब से भी सरफराज हो चुका है। ये गांव करम भूमि रहा है बागियाना तेवर के मराठी शायर आंजहानी सुरेश भट्ट का, जिन्हें मराठी गजल का बानी भी कहा जाता है। उन्होंने मराठी में पहली नात लिखी, जो कि अपने वक्त में काफी मशहूर रही है। पसमानदा तबकात और अक़लियतों के हुकूक की लड़ाई लड़ने वाले R.S. गवाई का ताल्लुक भी यहीं से है। इस गांव के पहले IAS ऑफिसर जनाब मधुकर कोकाटे का ताल्लुक भी इसी सरजमीन से है। तालीमी और अदबी एतबार से भी ये सरजमीन बड़ी जरखेज रही है। मरहूम हिसामुद्दीन हिसाम, तालिब बेदवी, अमीन बेदवी का ताल्लुक भी इसी कस्बे से रहा है। आज हम इसी कस्बे बेवदा से ताल्लुक रखने वाले नज्म व नस्र के अहम अदीब व शायर शुजाउद्दीन शाहिद से आपको मुतारिफ करा रहे हैं। शुजाउद्दीन शाहिद की पैदाइश 9 जून 1959 को कस्बा बेवदा जिला अमरावती में एक मुतवस्सित जमींदार घराने में हुई। वालिदैन तालीम याफ्ता थे। उन्होंने अपने बच्चों की तालीम और तरबियत पर खुसूसी तवज्जो दी। भाइयों और 3 बहनों में शुजाउद्दीन शाहिद तीसरे नंबर पर हैं। बड़े भाई नाजिमुद्दीन शेख जिला परिषद के स्कूल में बतौर मुदर्रिस सुबुकदोश हुए। उनके छोटे भाई नासिरुद्दीन शेख मुंबई कॉरपोरेशन कुर्ला में सेहत आमा के शोबे में अहम ओहदे पर फायज हैं। उनसे छोटे अमीनुद्दीन शेख मिस्र इजिप्ट में मुकीम हैं, पेशे से डेंटिस्ट हैं। एक भाई जलालुद्दीन शेख BEST में मुलाजिम हैं। सबसे छोटे भाई डॉक्टर सलाहुद्दीन मरहूम हैं। गरज के वालिदैन ने बच्चों की तालीम पर खुसूसी तवज्जो दी। शुजाउद्दीन शाहिद की इब्तिदाई तालीम गांव के जिला परिषद प्राइमरी उर्दू स्कूल बेवदा में हुई। काशीबाई अग्रवाल महाविद्यालय बेवदा से 1976 में SSC का इम्तिहान इम्तियाजी नंबरात से पास किया। SSC के बाद 1978 में अंजुमन उर्दू हाई स्कूल अकोट से 12वीं का इम्तिहान पास किया। चूंकि खानदान के बेशतर अफराद का ताल्लुक दर्स व तदरीस से रहा है, इसलिए वालिद चाहते थे कि D.Ed करके किसी स्कूल में मुदर्रिसी की खिदमत अंजाम दें या काश्तकारी तिजारत जैसे पेशे को अपनाएं। मगर वालिद का रुझान अपने बच्चों को आला तालीम दिलवाने का था। शुजाउद्दीन शाहिद ने अपनी किताब आँच महकते लफ्जों की के इंतसाब में लिखा है, मां सादिका जी के नाम, जिसने काश्तकारी के बजाय कलमकारी की तरफ राग़िब किया। हायर सेकेंडरी पास करने के बाद खामगांव जिला बुल्डाना के GS कॉलेज में 1989 में BSc साल अव्वल के लिए दाखिला लिया। शुजाउद्दीन शाहिद की यह ख्वाहिश थी कि ऐसे महकमे में मुलाजमत करूं जहां हमारी नुमाइंदगी नहीं के बराबर है। इसीलिए BSc में दाखिला लेने के बाद मुख्तलिफ मुसाबकती इम्तिहानात देते रहे। मेहनत रंगलाई और फर्स्ट ईयर में ही इंडियन पोस्ट में इंतखाब हो गया। पोस्टिंग एयरमेल डिवीजन पोस्ट एयरपोर्ट मुंबई में हुई। पढ़ाई अधूरी छोड़कर मुंबई आ गए। मुलाजिमत मुस्तकिल होने के बाद अपनी अधूरी पढ़ाई को मुकम्मल करने की ठान ली। 1984 में महाराष्ट्र कॉलेज से BA किया। चूंकि अदब की तरफ रुझान बचपन से ही था, मगर शहर की अदबी अंजुमनों में शिरकत से इस फन को जिला बख्शी। मुलाजमत करते हुए महाराष्ट्र कॉलेज से BA मुकम्मल किया, जहां रफिया शबनम आबिदी और जमील कामिल जैसे उस्ताद और मरहूम मजहर सलीम और रफीक वस्ता जैसे दोस्त मिले, जिनके साथ शहर की कई अदबी महफिलों में बहुत कुछ सीखने को मिला। शुजाउद्दीन शाहिद की पहली तख्लीक
غالباً 1983 روزنامہ اردو ٹائمز میں شائع ہوئی. ادبی صفحہ رفیہ باجی دیکھتی تھی. اس وقت انجم رومانی اس کے مدیر تھے. پہلی غزل شائع ہونے کی خوشی وہ اہل قلم محسوس کر سکتے ہیں جو اس کیفیت سے گزرے ہوں. غزل کی اشاعت سے اور حوصلہ ملا. رفیہ باجی اور مظہر سلیم کے ساتھ اس زمانے کی مشہور شخصیات مرحوم علی سردار جعفری اور مرحوم یوسف ناظم کے دولت کدے پر اکثر جانا ہوتا. غالباً 1985 کی بات رہی ہوگی. شہر کی ادبی انجمنوں میں خصوصاً فکر و فن کی نشستوں میں باقاعدگی سے شرکت ہونے لگی، جہاں قمر جلال آبادی، مجرو سلطان پوری، کالی داس گپتا رضا، نوشاد، عزیز قیسی، نظام الدین نظام، قتیل راجستانی، عبدالاحد ساز، رویندر جین، ظفر گورکھپوری، قیصر الجعفری، ابراہیم اشق، پیام سعیدی جیسی شخصیات کے روبرو کلام پیش کرنے کا موقع ملا، اور ساتھ ہی بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا اور حوصلہ افزائی بھی ہوئی. اس وقت شجاع الدین شاہد کی طبیعت ادب عالیہ میں غزل اور نظم کی طرف مائل رہی، مگر مرحوم ظفر گورکھپوری نے ادب اطفال کی طرف بھی توجہ دینے کی صلاح دی. آپ کو ظفر گورکھپوری کا ایک شعر ہمیشہ کچھ سیکھنے پر مجبور کرتا رہا. ادب میں رہ کے سلیقے تو تم نے سیکھ لیا، شعور صحبت طفلاں کے بعد آئے گا. شجاع الدین شاہد نے کسی جگہ لکھا ہے کہ مجنون ادب فاروق سید مدیر گلبوٹے نے بچوں کے لیے نظمیں لکھنے کی ترغیب دی اور اپنے پرچے گلبوٹے میں اہتمام سے شائع کرتے رہے. یہی وجہ ہے کہ میری پہلی کتاب ادب اطفال کی ہی شائع ہوئی، جو گلشن گلشن پھول کھلے کے نام سے 2004 میں شائع ہوئی. اس کتاب کی رسم اجرا ودربھ ایسوسی ایشن کے روح رواں جناب قاسم رضا صاحب کی ایما پر ایک پروگرام میں خادم ملت مشہور ڈاکٹر صادق پٹیل اور مرحومہ نور العین علی کے دست مبارک سے عمل میں آئی. گلشن گلشن پھول کھلے یہ کتاب شجاع الدین شاہد کے لیے بڑی مبارک ثابت ہوئی اور 2004 میں مہاراشٹر اردو اکیڈمی نے انہیں انعام سے نوازا. 2005 میں اتر پردیش اردو اکیڈمی ایوارڈ اور 2006 میں بہار اردو اکیڈمی نے انعام سے نوازا. 2015 میں شعری مجموعہ آنچ مہکتے لفظوں کی مہاراشٹر ساہتیہ اردو اکیڈمی کے جزوی مالی تعاون سے شائع ہوا. اس کے بعد 2018 میں سوغات محبت کی شعری مجموعہ دیوناگری منظر عام پر آیا. شجاع الدین شاہد کا تعلق درس و تدریس سے نہیں رہا، مگر ادب اطفال کے لیے مسلسل لکھ رہے ہیں. 2022 میں آؤ چھولیں چاند ستارے بچوں کی نظمیں اشاعت پذیر ہوئی، جس پر مہاراشٹر ساہتیہ اکیڈمی کے علاوہ تمام اکیڈمیوں نے انعام سے نوازا. حال ہی میں 2025 کا شمس کلکتوی ایوارڈ مغربی بنگال اکیڈمی نے انہیں ان کی کتاب آؤ چھولیں چاند ستارے پر دیا. اس کے علاوہ آپ کی ادبی خدمات کے اعتراف میں ممبئی کی غیر سیاسی تنظیم نوشکتیج NCT ٹرسٹ نے مہاراشٹر گورو پرسکار دیا. آپ کی تخلیقات ہند و پاک کے رسائل و جرائد جیسے گلبوٹے، امنگ، بچوں کی دنیا اور صلاحکار میں شائع ہوتی رہتی ہیں. مہاراشٹر کے تعلیمی نصاب میں آپ کی کہانی درختوں کی لڑائی شامل کی گئی ہے. کئی گلوکاروں نے ان کے کلام کو صدابند کیا ہے، جن میں جسوندر سنگھ، جسونت سنگھ، اسرار احمد، ابو صبا، جاوید علی اور صابری برادرز قابل ذکر ہیں. شجاع الدین شاہد کی ادب اطفال کی پہلی کتاب گلشن گلشن پھول کھلے میں مشہور شاعر مرحوم ظفر گورکھپوری نے لکھا ہے، اردو میں بچوں کے ادب کے ضمن میں تخلیقی مہارت رکھنے والے قلمکار نہیں ہیں. بچوں کی نفسیات، ان کے رجحانات اور دلچسپیوں کو سمجھ کر لکھنا بچوں کا کھیل نہیں ہے. فی زمانہ بچوں کے لیے لکھنے کا چلن کم ہے. شجاع الدین شاہد بچوں کے لیے متواتر لکھ رہے ہیں. یہ امر اپنے آپ میں قابل تحسین ہے. مشہور ماہر تعلیمات قاسم رضا صاحب کہتے ہیں، شعر گوئی میں مشکل ترین مرحلہ بچوں کے لیے نظمیں کہنا ہے. بڑا بن کر نصیحت کرنا تو سب کو آتا ہے، لیکن بچہ بن کر اپنے جذبات و احساسات کا اظہار کرنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں. پیام سعیدی کہتے ہیں،
معاشرے کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ بچوں کا ادب تخلیق کیا جائے اور شجاع الدین شاہد نے اس طرف توجہ کی۔ یہ ایک نیک فعل ہے۔ بچوں کا ادب تخلیق کرنے والے انگلیوں پر گنے جا سکتے ہیں، لیکن کچھ برسوں سے ایک خوش آئین موسم کی شروعات ہوئی ہے۔ اچھے غزل گو شعراء بھی اس جانب راغب ہوئے ہیں۔ ان میں شجاع الدین شاہد کا نام بھی شامل ہے۔ شجاع الدین شاہد مرکزی حکومت کے ایئرمیل سارٹنگ ڈویژن پوسٹ سے 38 سالہ بے داغ ملازمت کے بعد 31 جولائی 2019 کو سبکدوش ہو گئے۔ آپ کی 3 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہیں، سبھی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں۔ بڑی بیٹی ریشما BA ہے، جو کہ معلمی کے پیشے سے وابستہ رہی ہے، مگر فی الحال ملازمت نہیں کرتی۔ دوسرا بیٹا احتشام الدین ہے، جو پیشے سے انجینئر ہے، ایک بڑی کمپنی میں اعلیٰ عہدے پر فائز ہے، اور دیگر 2 بیٹیاں شیخ الفیہ اور شیخ ادیبہ طبی میدان میں خدمات انجام دے رہی ہیں۔ شجاع الدین شاہد سبکدوشی کے بعد ادب کی خدمات ادب اطفال انجام دے رہے ہیں۔ سفر ہنوز جاری ہے۔